بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ G.A.Saqi چشم ساقی کے ساتھ حاضر ہے۔ آج 28 جولائی 2021 کا دن ہے اور شام کے 7 بجے ہیں اور میں سیلاب کی تازہ ترین صورتحال لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل چشم ساقی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ ناظرین، اگست اور سپٹمبر کا مہینہ بہت اہم ہے سیلاب کے حوالے سے، کیونکہ اگست اور سپٹمبر کے مڈ تک بہت بڑے سیلابی ریلے آتے رہے ہیں۔ تو پنجاب کے تمام دریاؤں کے علاوہ بشمول دریائے سندھ کی تازہ ترین صورتحال میں آپ کو دیتا رہوں گا۔ تو آج جبکہ بارش جو ہے بلائی علاقہ جات جو ہیں شمالی علاقہ جات میں بہت زیادہ بارش ہو رہی ہے، اور اس وقت جو ہے اسلام آباد میں بھی بارش ہے اور باقی جو مختلف اضلاع ہیں شمالی علاقہ جات پنجاب کے، وہاں پہ بھی بارش ہو رہی ہے۔ تو جو اسلام آباد کی صورتحال ہے وہاں پہ گاڑیاں وغیرہ جو ہیں وہ بہہ گئی ہیں سیلاب میں، جو بارش اس قدر ہوئی ہے، بادل پھٹے ہیں، اور اس کے علاوہ جو راول لیک ہے، جو راولا ڈیم ہے، وہاں سے بھی پانی کو چھوڑا گیا نالا لئی میں۔ تو ناظرین کو میں یہ بتاتا چلوں کہ جو نالا لئی ہے اس کا جو پانی راول پنڈی اور اسلام آباد کا مارگلا ہلز کا پہاڑوں کا جو پانی ہوتا ہے نالا لئی میں جاتا ہے، اور نالا لئی جو ہے وہ دریائے سوان میں گرتا ہے، اور دریائے سوان جو ہے وہ اٹک چکوال سے ہوتا ہوا میاں والی کے ساتھ کالا باغ کے ساتھ وہ دریائے سندھ میں گرتا ہے۔ تو یہ بہت سارے لوگوں کا مسئلہ تھا کہ وہ پوچھ رہے تھے کہ نالا لئی کا پانی دریائے جہلم میں آتا ہے یا دریائے سندھ میں۔ تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ نالا لئی کا جو پانی ہے وہ دریائے سندھ میں گرتا ہے کالا باغ کے مقام پہ دریائے سواں کے ذریعے۔ اچھا، اس کے علاوہ جو باقی جو صورتحال ہے وہ بھی میں بتاتا چلوں، اس سے قبل یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگلے جو 48 سے 72 گھنٹے وہ بہت اہم ہے سیلاب کے حوالے سے، کیونکہ جو سیلاب کی اس تازہ ترین صورتحال ہے اس کے بارے میں بھی فگر ایگزیکٹ وہ بھی میں ابھی بتانے جا رہا ہوں، لیکن یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ جو جمعہ ہفتہ اتوار تک بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے اور اس وقت بھی موسلا دھار بارش ان علاقہ جات میں ہو رہی ہے۔ تو اگلے 48 سے 72 یا 96 گھنٹے بہت اہم ہے کہ انڈیا کی طرف سے بھی پانی چھوڑا جا سکتا ہے، یا اس کے علاوہ جو کشمیر مقبوضہ اور جو آزاد کشمیر ہے یہاں پہ جو بارش ہو رہی ہے، یا سیال کوٹ نارووال کے اوپر والے علاقے نارووال کا نالا ڈیک ہے وہاں سے، یہ سارے علاقہ جات سے بارش اکٹھی ہو کر جب دریائے چناب میں آئے گی تو سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ تو بہت ہی اہم ہے۔ فی الحال سلال ڈیم سے انڈیا نے کوئی پانی نہیں چھوڑا، نہ بگلیار ڈیم سے چھوڑا، چونکہ سلال ڈیم کا پانی بھی جو دریائے چناب میں آتا ہے، اور دریائے چناب میں پاکستان سے قبل جو دریائے چناب کا ہیڈ ہے وہ اخنور ہوتا ہے، اخنور پہ جو پانی پہنچتا ہے تو اس کے بعد پھر پاکستانی سرحد کراس کرتا ہے تو پھر ہیڈ مرالا پہ آتا ہے، پھر خان کی قادر آباد، ہیڈ تریمو، اور پھر ہیڈ پنجنا دریائے چناب کا آخری ہیڈ ہے، اس کے بعد دریائے علی پور کے ساتھ دریائے سندھ میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، میں اب آپ کو جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہے وہ میں بتاتا چلوں کہ اس وقت جو مرالا پہ پانی کی پوزیشن ہے وہ ڈاؤن فال ہے، جو ڈسچارج ہو 1,40,000 کیوسک کے قریب ہے، لیکن اس کی بتدریج جو پوزیشن ہے وہ اوپر جا رہی ہے، مطلب بڑھ رہا ہے۔ اس کے بعد خانقی پر جو اس وقت ہے پانی کی صورتحال وہ 88,000 کیوسک ہے، وہاں پہ بھی بڑھ رہا ہے، اور بلکہ وہ 95,000 پہ پہنچ چکا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو قادر آباد ہے وہ 70,000 کیوسک ہے، اور تریمو پہ 13,000 کیوسک ہے، اور آگے جو پنجنند ہے وہاں پہ 22,000 کیوسک ہے۔ تو اس کے علاوہ جو اگر راوی کی بات کی جائے تو دریائے راوی میں جسر کے مقام پر 12,000 کیوسک ہے، اور شادرہ کے مقام پر 36,000 کیوسک ہے، بلو کے مقام پر 12 سے 13,000 کیوسک ہے، لیکن یہاں پہ بھی رائز کر رہا ہے، بڑھ رہا ہے پانی، اور سدنائی پر 12,000 کیوسک ہے، اور 12,000 کیوسک سٹیبل ہے، اور اس کے بعد پانی یہاں پہ بھی بڑھے گا کیونکہ شادرہ والا پانی آئے گا اور باقی جو نہروں میں جائے گا تھوڑا، یعنی اوور آل کل ملا کے دریا راوی پر کوئی سیلاب کی صورتحال نہیں ہے، کوئی پوزیشن نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر دریا سندھ کی بات کی جائے تو تربیلا کے مقام پر 1,61,000 ہے، کالا باغ 1,86,000 ہے، چشمہ براج پر 1,95,000 کیوسک ہے، اور توسا براج پر 1,51,000 کیوسک ہے۔ بہت بڑا دریا ہے، تو یہ ایک نچلے درجے کا سیلاب سے بھی کم صورتحال ہے اس وقت۔ تو پاکستان کے کسی بھی دریا میں کوئی سیلابی صورتحال نہیں ہے اس قدر کہ ہم اس کو غیر معمولی کہیں یا اونچے درجے کا سیلاب کہیں۔ ہاں، اگلے جو 48 سے 72 یا 96 گھنٹے وہ بہت اہم ہے کہ انڈیا کی طرف سے بھی پانی چھوڑا جا سکتا ہے یا پاکستان میں، اور جو دریائے جہلم کی پوزیشن ہے، دریائے جہلم میں بھی جو پانی ہے وہ 1,06,000 کیوسک جو منگلا پہ ڈیم میں داخل ہو رہا ہے، اس میں ڈسچارج کم کیا جا رہا ہے، رسول کے مقام پہ بھی جو ڈسچارج نیلے ہے۔ تو اگر 1,00,000 کیوسک جب پانی منگلا ڈیم میں آ رہا ہے تو وہ جب فل ہو جائے گا تو اس کے بعد
اس کا جو ڈسچارج کیا جائے گا تو ظاہر سی بات ہے اگر وہ ڈسچارج 1,00,000 کیوسیک کے قریب آتا تو بھی سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. تو اوور آل یہی پوزیشن ہے, تازہ ترین یہی اپڈیٹ تھی, اور صبح انشاءاللہ 6 سے 8 بجے کے قریب درمیان ہم آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ دیں گے کہ کیا صورت